अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। ये अजीब व गरीब सवाल है भाई, क्या शौहर के सामने डांस कर सकते हैं? देखो, मियाँ बीवी का आपस में कोई पर्दा नहीं है, एक दूसरे से जिस तरह से चाहें लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। शरीयत ने कुछ पाबंदियाँ लगाई हैं मियाँ बीवी पे, वो बहुत दफ़ा मैं बता चुका हूँ, वो शरीयत से साबित हैं और वो इजमाई मसाइल हैं, उनको दोबारा तज़किरा करने की ज़रूरत नहीं है। तो जब मियाँ बीवी एक दूसरे से हर तरह से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं तो मियाँ बीवी का मामला है, जो चाहें करें भाई। बाज़ उलमा इसे नाजायज़ कहते हैं, बीवी का शौहर के सामने डांस करना, लेकिन उसके नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है। तो बाज़ बड़े मुतदय्यन उलमा से मैंने ये मसला सुना है, वो कहते हैं कि इसके नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है। तो बाज़ दफ़ा ठीक है, जो उलमा हैं, मशाइख हैं, उनका एक मकाम होता है, मर्तबा होता है, उनको अपनी बीवी पे भी ये चीज़ पसंद नहीं है कि वो हमारे सामने डांस करे। लेकिन ये कि ज़ाहिर है शरीयत पर आप अपने मिजाज को नहीं दाखिल कर सकते। एक हया होना एक अलग चीज़ है, मियाँ बीवी के मिजाज में हया गालिब हो तो हया तो जितनी ज़्यादा हो शरीयत उसको प्रोमोट करती है। लेकिन शरीयत ने हमें यह भी बताया है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे से पर्दा नहीं है, वो एक दूसरे से किसी भी तरह से जायज़ हुदूद के अंदर लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। तो इस अमल के नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है। बाकी किसी की तबीयत में हया का बहुत ज़्यादा गलबा हो तो अच्छी बात है, हया जितनी ज़्यादा हो उतना अच्छा है भाई। हसन अमेथी, क़ज़ा नमाज में कितनी रकतें पढ़नी चाहिए? 5 क़ज़ा नमाज़ें पढ़ने का सही तरीका बता दे भाई। क़ज़ा नमाज में उतनी ही पढ़नी चाहिए जितनी अदा नमाज में, अलबत्ता सुन्नत मुअक्कदा छोड़ दें, सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ें और वितर भी पढ़ें क्योंकि वो वाजिब है, हदीस से उसका लाजिम होना साबित है। इन्नल्लाह ज़ादकुम सलातन अला वहियल वितर, सही हदीस है, अल्लाह ने एक और नमाज का इजाफ़ा कर दिया, वो वितर है। मल्लम यूतिर फलैसा मिन्ना, जो वितर नहीं पढ़ता वो हम में से नहीं है। तो इसलिए दो रकत फजर की, हाँ, जो नमाज़ें सफ़र में क़ज़ा हुई हैं अगर उनको आप अपने मकाम पे पढ़ेंगे तो वो 2 रकतें ही रहेंगी, वो 4 नहीं हो जाएंगी। और जो नमाज़ें आपकी मकाम पे क़ज़ा हुई हैं वो अगर सफ़र में क़ज़ा पढ़ेंगे तो 4 रकतें ही पढ़ेंगे आप उसमें। नाहिद खान इंडिया से, बाकी क़ज़ा उम्री का तरीक़ा जो है ना, इस पे मेरा क्लिप मौजूद है, यूट्यूब पे सर्च करें क़ज़ा उम्री का तरीक़ा मुफ्ती तारिक मसूद, तो पूरा तरीक़ा आ जाएगा उसमें। नाहिद खान इंडिया से, मेरे शौहर से मेरी बहुत लड़ाई होती है, वो भी मुझे बुरा भला बोलते हैं और मैं भी बहुत कुछ बोल देती हूँ, क्या मेरी बदकलामी की माफ़ी हो जाएगी? ये तो शौहर से पूछें, वो बताएगा आपको। माफ़ी मांग लिया करें, शौहर के सामने ज़बान न चलाया करें। शौहर को भी चाहिए अपने अखलाक अच्छे रखे, लेकिन मातहत पे ज़िम्मेदारी ज़्यादा होती है। शौहर होने के साथ साथ घर का सरबरा भी है, तो अगर कभी ऊंच नीच हो जाए तो अपनी आवाज़ को पस कर लें, थोड़ा बर्दाश्त कर लें, इससे शौहर के दिल में मोहब्बत ही पैदा होगी। तो मैं नहीं कह रहा कि शौहर ऊंची आवाज़ से चीख चीख के बात करता है कोई अच्छा काम करता है, लेकिन घर को चलाने में, घर के अंदर चूँकि उसकी हैसियत सरबराह की है, तो इसलिए आप देखें ना, जब दफ्तरों में बॉस जब डांटता है ना तो एम्प्लॉयज़ आगे से जवाब नहीं देते, उनको पता है ये निकाल देगा जॉब से हमें। तो शौहर घर में, मैं नहीं कह रहा कि वो उस बॉस की तरह है जो कंपनी में बॉस होता है, लेकिन बहरहाल एक दर्जा अल्लाह ने उसका बुलंद तो किया है ना, तो अल्लाह की खातिर उसकी ऊंच नीच को बर्दाश्त कर लेना चाहिए। और मैंने देखा है जो ख़वातीन शौहर के गुस्से को बर्दाश्त कर लें, थोड़ी देर की टेंशन होती है लेकिन इससे बहुत सारे फ़ायदे हासिल होते हैं, घर टूटने से बचते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे फ़ायदे शौहर से उनको मिल जाते हैं। शौहर को शरीयत ने यही हुक्म दिया है कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो जिसके अखलाक अपनी ज़ौजा के साथ अच्छे हैं। लेकिन औरत को शरीयत ने यह हुक्म दिया है कि अगर शौहर की तरफ से ऊंच नीच हो जाए तो औरत को चाहिए वो हत्तल इम्कान बर्दाश्त करे। हाँ, हर बर्दाश्त की एक लिमिट होती है, लेकिन बहरहाल जितना बर्दाश्त कर सकती हैं बर्दाश्त करें, उससे घर जन्नत बनेगा। दोनों ही लड़ना शुरू कर दें तो फिर तो घर टूटते हैं ऐसी सूरत में। कासिम मोहम्मद फैसलाबाद से, देखो इसकी मिसाल ऐसे है कि आग में आप पेट्रोल डाल दें तो वो तो भड़क जाएगी ना, आग में हमेशा पानी डाला जाता है। तो शौहर गज़बनाक है, जैसे तवे पे बैठा हुआ है, ऐसा ही होता है आमतौर पे, 2-2 फुट उछल रहा है, तो बीवी भी उसी तरह उछलना शुरू कर दे, इसका मतलब तो है वो पहले आग लगी हुई थी, आपने उसमें पेट्रोल डाल दिया, तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा? तबाह हो जाएगा घर। हमने अपने बड़ों में देखा है, एक को गुस्सा आता था, दूसरा थोड़ा बर्दाश्त कर लेता था, बहुत देखा है हमने ये। शौहर को पता है बीवी बहुत तपी हुई आज, तो थोड़ा सा मैं बर्दाश्त कर लूँ,
بیوی کو پتہ ہوتا ہے آج میرے میاں کا میٹر شارٹ ہے تو تھوڑا سا آج میں اپنی زبان پہ کنٹرول کر لوں, تو کنٹرولنگ سسٹم ہی ختم ہو رہا ہے. اور یہ ڈرامے فلمیں میڈیا نے برباد کیے زیادہ تر. فلموں میں چیخ چیخ کے, ڈراموں میں چیخ چیخ کے جب دکھاتے نا شٹ اپ, یہ کرو وہ کرو اور دفع ہو جاؤ, تو یہی چیزیں ماشاءاللہ گھر میں چلیں گی. پھر یہ سب چیزیں ہمارے لاشعور پہ اثر کرتی ہیں اور انسان لاشعوری طور پر انہی چیزوں کو اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے. بہرحال عورت کے لیے شوہر کا بہت بڑا حق ہے. نبی نے فرمایا جس عورت کا شوہر راضی نہیں ہے وہ عورت جنت میں نہیں جا سکتی. اور یہ اس شوہر کے بارے میں جو بیسک حقوق پورے کر رہا ہو, بیسک حقوق, اونچ نیچ تھوڑی بہت ہر گھر میں ہوتی ہے. قاسم محمد فیصل آباد سے, میں عالم بن کر فارغ ہوا ہوں. میرا یوٹیوب پر چینل بنانا اور اس پر بیانات اور نعتوں کی ویڈیوز اپلوڈ کرنا کیسا ہے؟ جائز ہے, لیکن جو نئے نئے عالم بن کے فارغ ہوتے ہیں ان کو میں ایک بڑوں کی نصیحت نقل کر رہا ہوں, میں تو چھوٹا آدمی. وہ یہ کہ یہ جو چینل وینل ہے نا اور میڈیا پہ آنا, اس کے جہاں بہت فائدے ہیں وہاں بہت سائیڈ ایفیکٹ بھی ہیں. جب آپ کی تربیت نہیں ہوتی اور آپ چینل پہ آ کے مشہور ہو جاتے ہیں تو آپ کے بگڑنے کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. مجھے یاد ہے جب میں سادسہ میں تھا تو مجھے ایک مسجد کی امامت مل گئی اور بڑی زبردست مسجد تھی. تو انہوں نے مجھے بلایا, لیکن ہمارے شیخ و مرشد نے, پیر و مرشد نے مجھے منع کر دیا. انہوں نے کہا ابھی تم بچے ہو اور ابھی سے مسجد کی امامت سنبھالو گے تو لوگ عقیدت میں ہاتھ پاؤں چومیں گے اور لوگ ارد گرد حلقہ لگا کے بیٹھیں گے, تو تمہارے بگڑنے کا اندیشہ ابھی زیادہ ہے, ابھی یہ کام مت کرو, صرف بیانات کر سکتے ہو, فی الحال اتنی بڑی ذمہ داری نہ لو. تو بعض دفعہ یہ خطرہ ہوتا ہے, یہ حقیقت ہے. تو خواتین میں جب بیان شروع کرنے کا ارادہ ہوا تو حضرت نے باقاعدہ مجھے پرمیشن دی تھی کہ آپ خواتین میں بیان کر سکتے ہو. اگر پرمیشن نہ دیتے تو میں نہیں کرتا. اب شیطان تو کہتا ہے کہ نہیں پوری دنیا گمراہ ہو رہی ہے, اصلاح کرو. بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے بھی تو بگڑنے کا اندیشہ ہے. خواتین میں جب آپ بیان کرتے ہیں تو خواتین مسائل بھی پوچھتی ہیں, پھر رابطے ہوتے ہیں, پھر بگڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے آدمی. تو اس لیے بڑوں کی کسٹڈی میں آئیں, پہلے کسی شیخ سے اصلاحی تعلق قائم کریں, اپنی اصلاح کرائیں, اس کے بعد چینل پہ آئیں آپ. تو چونکہ مشہور ہوں گے تو لوگ ہاتھ پاؤں چومیں گے, اشارے کریں گے, وہ جا رہا ہے, وہ صاحب وہ جو ٹی وی میں آتے تھے وہ جا رہے ہیں, تو اس سے بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے بگڑنے کا. پھر علم میں کمال نہیں ہوتا تو یوٹیوب پہ آ کے علمی غلطیاں بہت کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ایک صاحب ہیں, انہوں نے آ کے اتنا غلط مسئلہ بیان کیا کہ بیوی کو اگر طلاق ہو جائے تو آپ ساس سے نکاح کر سکتے ہیں. او بھائی صاحب, ساس تو ہمیشہ کے لیے حرام ہوتی ہے. تو ایسے اجماعی مسائل کی مخالفت بعض دفعہ شروع کر دیتے ہیں. تو مدارس کے طلبہ سے اس بات کا تو کم خطرہ ہے کہ مسائل غلط بتائیں گے, کیونکہ اس میں تو ان کو پتہ ہوتا ہے بڑے ہماری پکڑ کریں گے, لیکن حب جاہ پیدا ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے یوٹیوب چینل ضرور بنائیں, میڈیا پہ آنا وقت کی ضرورت ہے, لیکن کسی شیخ سے اصلاحی تعلق قائم کریں, تبلیغ میں وقت لگائیں, اصلاح ہو, حب جاہ حب مال ختم ہو. پیسوں کی لالچ اور تکبر اور شہرت کی لالچ, یہ لالچ پہلے ختم کریں پھر آئیں مارکیٹ میں. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے یہ شہرت اور دولت یہ سانپ ہیں. تو اگر آپ سپیرے ہیں نا, سانپ پالنے کا فن جانتے ہیں تو پھر سانپ پالیں آپ, پھر یہ سانپ آپ کو فائدہ دے گا. لیکن اگر آپ سپیرے نہیں ہیں اور آپ نے سانپ ہاتھ میں لے لیا کہ میں اس سے پیسہ کماؤں گا, عزت کماؤں گا, وہی سانپ آپ کو ڈسے گا بھائی. تو دولت اور شہرت بھی ایسی چیز ہے. تو اگر اصلاحی تعلق ہے اہل علم سے, بزرگوں سے, تبلیغ میں وقت لگا ہوا ہے, اچھا اصلاح ہو گئی ہے, یعنی اپنے بارے میں تو کبھی انسان دعویٰ نہیں کرتا میری اصلاح ہو گئی ہے, لیکن بڑے کہتے ہیں کہ ہاں بھائی تم اس قابل ہو کہ اب تم چینل بھی بنا سکتے ہو, تم لوگوں میں یہ کام بھی کر سکتے ہو, تو پھر کریں. کیونکہ یہ بچے نئے نئے فارغ ہوتے ہیں, سب چینل بنا رہے ہیں اور شو بازیوں میں لگے ہوئے ہیں. ایک مولانا صاحب میں نے دیکھے ساحل سمندر پہ چشمے لگا لگا کے نا سائڈ پوز بنا بنا کے اپنی تصویریں ڈال رہے ہیں. بھائی تم کیا کر رہے ہو, یہ فلمی ایکٹروں کا کام ہے. اچھا میری جو ایسی تصویریں آ رہی ہوتی ہیں میں نہیں بنا رہا ہوتا بھائی, میں ان چیزوں کو ناپسند کرتا ہوں. آ رہی ہوتی ہے نا, میں یوں اسٹائل سے یوں چل چل کے جا رہا ہوں اور یوں اسٹائل مار رہا ہوں, یوں دیکھ رہا ہوں اور ایسے کر رہا ہوں اور چشمہ لگا رہا ہوں. یہ مجھے ان چیزوں سے نفرت ہے. لوگ چھپ چھپ کے میری ایسی ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں اسٹائلش قسم کی. ایک دفعہ آئی کہ میں ریوو گاڑی میں ڈھاڑ کر کے بیٹھ رہا ہوں اور یوں ڈرائیو کر رہا ہوں, منع کرنے کے باوجود بندے نے میری ویڈیو بنائی. تو میں تو ان چیزوں کو نہیں پسند کرتا. یہ شو بازی ہیں, یہ فلمی اداکاروں کا کام ہوتا ہے کہ وہ شو ماریں. اور یہ چیزیں, ان چیزوں سے علماء کی عزت نہیں بڑھتی ہے, عقل مندوں کی نظر میں عزت کم ہو جاتی ہے کہ بھائی آپ تو ہمیں آخرت سکھاؤ, آپ تو ہمیں دنیا داری جو ہے دنیا داری سے ہٹاؤ, اور آپ ہی ان چیزوں میں لگ گئے.
تو اب نئے نئے طلبہ آتے ہیں, وہ ایک طالب علم کو میں نے پکڑا کچھ دن پہلے, اتنی ٹک ٹاک پہ ویڈیوز ڈال رہا ہے, شو بازیوں میں لگ گیا بھائی. پھر میں نے مدرسے کے محتمم کو فون کیا, میں نے کہا اس طالب علم کو آپ کنٹرول کریں, اس کا کام ہی ہر وقت شو بازی ہیں. تو اس لیے یہ علماء صلحاء طلبہ پہ یہ چیزیں سوٹ نہیں کرتی. تو جب تھوڑا سا میچور ہو جائیں نا پھر یہ کام کریں, اور پھر ضرور کریں, یعنی یوٹیوب پہ آئیں, بیانات اپلوڈ کریں, پھر ضرور کریں. اچھا, محمد صارف انڈیا سے, میں جس کمپنی میں کام کرتا ہوں وہاں پر کمپنی کی طرف سے دیوالی کے تحفے اور مٹھائی وغیرہ ملتے ہیں, کیا وہ لینا جائز ہے؟ جائز ہے, وہ دے رہے ہیں. اب آپ انکار کرو گے تو کمپنی والے بولیں گے یہ کیا کر رہا ہے, لے لیں خود سے, تو لے کے رکھ لیں اس کو. اب کوئی ہندو آپ کو گفٹ دے رہا ہو تو یہ تو نہیں کہ آپ اس کا گفٹ واپس کر دیں, اس یہ تو بد اخلاقی سمجھی جاتی ہے. خود سے بڑھ چڑھ کے آپ نہ جائیں دیوالی میں اور ان کو مبارکباد نہ دیں, کیونکہ جو بھی کسی کی مذہبی رسم ہوتی ہے ان مذہبی رسومات میں ہمیں شرکت کی اجازت نہیں ہے. نہ بائیکاٹ کریں, نہ اس میں شرکت کریں, ریزرو رہیں آپ.